ہے جہاں پر مچھیرے بھی موجود ہیں بستیاں کیا کیے جا رہے ہیں انتظامات دیکھیے آپ کو پتہ ہے یہ ایک سائیکلون ہے جو ہٹ کرے گا ہمارے پورے سندھ میں جو ساحلی پٹی ہے اور اگر ہم بات کریں تو یہ سجاول کی قیمت ٹھنڈا پہ زیادہ یہ ہٹ کرے گا تمام وہاں سے تو نقل مکانی بھی ہو رہی ہے ہماری بھی جو ساحلی پٹی ہے ابراہیم حیدری کی تو وہاں پر بھی یہ ظاہر اس کا افیکٹ ہوگا ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ بارش کا امکان ہے بہت تیز دوسرا یہ کہ تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے شہری علاقوں میں ہم نے جو بوٹنگ وغیرہ بوٹس جو لگتے ہیں اس کو اتروانا شروع کیا ہے اور اس کے سوراخ بھی کیے تاکہ ہوا ان سے کراس ہو اور وہ پریشر سے گریڈی اس کے علاوہ جو ویسے شٹرنگ وغیرہ ہوتی ہے اس میں ہولڈنگ ہوتی ہے عمارتوں میں تعمیر کے دوران وہ 15-16-17 کو ہم یہ اس کو بھی رکوائیں گے تاکہ اس میں کوئی مزدور یا کوئی اس طرح. السلام علیکم ناظرین, آپ نے یہ دیکھ لیا کہ ایک طرف کراچی میں طوفان شروع ہوا ہے اور دوسری طرف ملک کے مختلف حصوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ خیر کرے ہمارے ملک کو قدرتی آفات اور مصنوعی تمام قسم کے آفات سے اللہ تعالیٰ اس کو بچائے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اعمال پر توجہ دیں اور اللہ سے معافی مانگے. یہ ایڈمنسٹریٹر کراچی باتیں کر رہا ہے.